صحابہ اکرام دعا فرمائے محبت سے بولیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ یہ میرے مجاہد کی محبت کے ساتھ ذرا جھوم کے بولیں یا رسول اللہ یہ میرے مجاہد کی عظمت کا ترانہ ہے یہ میرے مجاہد کی اشعار ہوں کہ نعتی اشعار ہوں اس وقت پڑھا جاتا ہے جب انسان بے قرار ہو انسان کا دل دھڑکتا ہو اگر نعت نبی کے اشعار یا تہنیت کے اشعار پڑھے جائیں تو دل کو سکون ملتا ہے آپ سنجیدگی کے ساتھ سنیں محبت کے ساتھ ہاتھوں کو لہرانے بولیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ یہ میرے مجاہد کی عظمت کا ترانہ ہے یہ میرے مجاہد کی عظمت کا ترانہ ہے ایک میں ہی نہیں شیدا ایک میں ہی نہیں شیدا ایک میں ہی نہیں شیدا ہر گھر میں دیوانہ ہے ایک میں ہی نہیں شیدا ایک میں ہی نہیں شیدا گھر گھر میں دیوانہ ہے ایک میں دل رکھ دو جگر رکھ دو جیب بھر کے سب ادھر رکھ دو ناظرین میں جلسہ اللہ سلامت رکھے آپ کی محبت رکھے محبت کے ساتھ آپ دیوانے ہیں تو دیوانگی پیش کریں محبت سے ہاتھوں کو لہرا دے بولیں یا رسول اللہ ایک میں ہی نہیں شیدا گھر گھر میں دیوانہ ہے ایک میں ہی نہیں شیدا اور یہ بات حقیقت ہے ملتا ہے وہاں سب کچھ یہ بات حقیقت ہے اگر سچ نہیں ہے تو آپ ان کی بارگاہ مانگ کے دیکھ لیں مانگ کے دیکھ لیں آپ محبت کے ساتھ ہاتھوں کو لہرا دے بولیں یا رسول اللہ یہ بات حقیقت ہے ملتا ہے وہاں سب کچھ یہ بات حقیقت ہے یہ بات حقیقت ہے ملتا ہے وہاں سب کچھ اور کیوں نہ ملے یارو اور کیوں نہ ملے یارو آپ سے خزانہ ہے اور کیوں ارے کیوں یارو اب سے خزانہ ہے ارے کیوں نہ ملے یارو ماشاء اللہ سبحان اللہ ملت نے اڑیسہ میں ایک خوبصورت مدرسہ جسے ہم دار المجاہد ملت کے نام سے جانتے ہیں قیام کر کے ہم پر بہت بڑا احسان کر دیا ہم اپنی علمی بیاس سرکار مجاہد ملت کی نگری میں جا کے بجھاتے ہیں بہت سارے ایسے یہاں بھی موجود ہیں جو وہیں کے پروردہ ہیں ایک شعر پڑھتا ہوں سوالے سے محبت کے ساتھ ہاتھوں کو لہرا دے بولیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ ایک میں ہی نہیں شیدا
گئے میں دیوانہ ہے ایک میں ہی نہیں شیدا اور سرکار مجاہد کے اس پیارے مدرسے کو سرکار مجاہد کے اس پیارے مدرسے کو حضرت ہی نہیں تنہا حضرت ہی نہیں تنہا ہم سب کو چلانا ہے حضرت ہی نہیں تنہا حضرت ہی نہیں تنہا ہم سب کو چلانا ہے حضرت ہی نہیں تنہا اور حضرات ایک خوبصورت شعر ملاحظہ کریں محبت کے ساتھ ذرا جھوم کے بولیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ دامن سے لپٹ جاؤ یہ ان کے نواسے ہیں دامن سے لپٹ جاؤ دامن سے لپٹ جاؤ یہ ان کے نواسے ہیں جو سارے حبیبی کے جو سارے حبیبی کے بخشش کا بہانہ ہے جو سارے حبیبی کے بخشش کا بہانہ ہے ایک میں ہی نہیں شیدا ایک میں ہی نہیں شیدا گھر گھر میں دیوانہ ہے ایک میں ہی نہیں شیدا مقتہ پیش کرتا ہوں ملاحظہ کریں ذرا جھوم کے بولیں فرمائیں مقتہ پڑھتا ملاحظہ کریں دکھ درد سمجھتا ہے سینے سے لگاتا ہے دکھ درد سمجھتا ہے دکھ درد سمجھتا ہے سینے سے لگاتا ہے شمعیل مجاہد کا شمعیل مجاہد کا ایک ایسا گھرانہ ہے شمعیل مجاہد کا اور تنہا نہ سمجھ خود کو شمویل زمانے میں تنہا نہ سمجھ خود کو شمویل زمانے میں ہے تجھ پہ کرم ان کا ہے تجھ پہ کرم ان کا یہ سب کو بتانا ہے تجھ پہ کرم ان کا یہ سب کو بتانا ہے تجھ پہ کرم ان کا میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ یہی وہ جگہ ہے جو عید ملن کے موقع سے الحمدللہ آج پورے ہندوستان میں جو میری پہچان بنی اس کے آپ بھی حقدار ہیں کہ آپ کے اس گاؤں میں میں نے کلام پڑھا چھپ چھپ کے میں روتا رہتا ہوں جب یاد مدینہ آتا ہے
उस कलाम से आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरी पहचान जो कुछ है सब उसी कलाम की पहचान है और सरकार मुजाहिद मिल्लत का फैजान है। एक मतलब ये यही वो लोग हैं, इनकी दुआएं मेरे साथ शामिल थी अल्हम्दुलिल्लाह। आज सिर्फ कुराई नहीं, जहाँ भी मैं जाता हूँ बस मैं चंद शेर पढ़ता हूँ माँ के हवाले से। माँ के बारे में सबने पढ़ा, फिर दूसरे राउंड में।